बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको सातवीं जमात की निगार उर्दू की दूसरी नज़्म नात की पढ़ाई करवाऊंगी, उसकी तशरीहात भी करवाऊंगी और साथ में उसकी माश भी हम लोग करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं जी। तो नात की पढ़ाई शुरू करने से पहले हमें नात का मतलब पता होना चाहिए। नात ऐसी नज़म को कहते हैं जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए, उनकी सीरत पर रोशनी डाली जाए, उनके किरदार पर रोशनी डाली जाए। तो आइए शुरू करते हैं पढ़ाई। नबी दूसरे पेशवा बन के आए, मोहम्मद मगर मुस्तफ़ा बन के आए। वो मक्का की सख्ती, वो ताइफ का मंजर, मोहम्मद खुदा की रज़ा बन के आए। अमीरों को राज़े अबूवत बताया, गरीबों के हाजत रवा बन के आए। नजाशी भी खादिम, अबू ज़र भी खादिम, वो सुल्तान शाहो गदा बन के आए। शिकस्ता दिलों को मोहब्बत से जोड़ा, धड़कते दिलों की सदा बन के आए। कहीं बद्र खुंदक में फ़ौजें लड़ाईं, कहीं सुलह का सिलसिला बन के आए। ज़माने की सूखी हुई खेतियों पर घटा बन के बरसे हवा बन के आए। इन्हीं की मोहब्बत है ईमान माहिर, जो कौन इनका मद्दाआ बन के आए। ये तो होगी पढ़ाई। ये नात जो है ये माहिरुल कादरी ने लिखी है, जो कि पाकिस्तान के मशहूर शायर हैं। अब मैं आपको इसके मुश्किल अल्फाज बताऊँ जी। तो पहला लफ्ज़ है पेशवा। पेशवा का मतलब है सरदार या इमाम। उसके बाद है रज़ा। रज़ा का मतलब है मर्ज़ी। अखुवत। अखुवत का मतलब है भाईचारा। हाजत रवा, मुश्किल में काम आने वाला या ज़रूरत पूरी करने वाला। गदा। गदा का मतलब है फ़कीर। शिकस्ता। शिकस्ता का मतलब है टूटा हुआ, हारा हुआ। सदा। सदा का मतलब है आवाज़। सुलह। सुलह का मतलब है दोस्ती। उसके बाद है कौनैन। कौनैन का मतलब है दो जहां, यानी कि दुनिया और आखिरत। ये तो हो गए मुश्किल अल्फाज। अब हम इसकी तशरीह शुरू करते हैं। पहला शेर है, नबी दूसरे पेशवा बन के आए, मोहम्मद मगर मुस्तफ़ा बन के आए। इस शेर में शायर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहता है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी उम्मत के सरदार बनाकर भेजे गए, और ना सिर्फ हमारी उम्मत के बल्कि नबियों के सरदार बनाकर भेजे गए। आप हमारे लिए एक नमूना थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए काबिल तक़लीद है। अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारी भलाई इसी में है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने इसीलिए भेजा है ताकि हम लोग हिदायत पा सकें। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर बन के आए, और हमारा यकीन है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। अगला शेर है, वो मक्का की सख्ती, वो ताइफ का मंजर, मोहम्मद खुदा की रज़ा बन के आए। इस शेर में शायर इस बात की तरफ इशारा करता है कि इस्लाम की तबलीग की शुरुआत में जो सख्तियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झेलनी पड़ी, जो मुश्किलात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बर्दाश्त करनी पड़ी, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा पेशानी से बर्दाश्त की और इसी को खुदा की रज़ा समझा। आप कुफ़ार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहुत बुरा सलूक किया, आप पर मुज़ालिम डाले, लेकिन आपने सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा और अपना काम जारी रखा, क्योंकि अल्लाह की रज़ा इसी में थी और अल्लाह ताला की मदद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम जो है वो पूरा हुआ और इस्लाम का नाम बुलंद व बाला हुआ, और चारों तरफ इस्लाम का बोलबाला हो गया। अगला शेर है, अमीरों को राज़े अबूवत बताया, गरीबों के हाजत रवा बन। इस शेर में शायर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीरों को राज़े अबूवत बताया, यानी कि अमीरों को एहसास दिलाया कि वो भाईचारे के साथ रहें और गरीबों का एहसास करें, और मिल बांट कर खाने में ही आफ़ियत है। और गरीबों के हाजत रवा बन के आए, यानी कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीबों की ज़रूरतें पूरी करते थे, चाहे वो कहें ना कहें, आप बिना कहे समझ जाते थे और उनकी ज़रूरतें पूरी करते थे। अगला शेर है, नजाशी भी खादिम, अबू ज़र भी खादिम, वो सुल्तान शाहो गदा बन के आए। इस शेर में शायर का इस बात की तरफ इशारा है कि नजाशी जैसा ज़ालिम हुक्मरान भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रवैये से और सलूक से मुतासिर होकर मुसलमान हो गया, और वो आपका खादिम बन गया। और अबू ज़र तो आपके खादिम थे ही। और सुल्तान शाह गदा से मुराद इस शायर की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीबों और अमीरों में कोई फ़र्क नहीं करते थे, चाहे कोई बादशाह हो या फ़कीर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलूक सबके साथ बराबर होता था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मुसावात का दर्स दिया। उनके नज़दीक तमाम इंसान बराबर थे। अगला शेर है, शिकस्ता दिलों को मोहब्बत से जोड़ा, धड़कते दिलों की सदा बन के आए। इस शेर में शायर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहता है कि जो दिल टूटे हुए थे, यानी कि जिनको कोई तकलीफ़ थी या जो किसी मुश्किल में थे, उनको आपने हौसला दिया और हिम्मत ना हारने की तलकीन दी।
اور ایسے لوگوں کی آواز بنے جو کچھ بول نہیں سکتے تھے. جیسے سفید پوش لوگ ہوتے ہیں، وہ اپنی ضرورتوں کے بارے میں کسی کو بتا نہیں سکتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ بنا کہے سمجھ جاتے تھے اور ان کی ضرورتیں پوری کرتے تھے. اگلا شعر ہے، کہیں بدر و خندق میں فوجیں لڑائیں، کہیں صلح کا سلسلہ بن کے آئے. اس شعر میں شاعر کا اس طرف اشارہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا بول بالا کرنے کے لیے غزوات بھی لڑیں. چاہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسباب تھے یا نہیں، لیکن آپ نے اللہ کے توکل پر وہ غزوات لڑیں اور ان میں کامیابی بھی حاصل کی. ان میں 2 غزوات کا نام لیا گیا ہے، بدر اور خندق. دونوں میں مسلمانوں کے پاس اسباب تو نہیں تھے، لیکن اللہ کی مدد ان کے ساتھ تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے ان غزوات میں فتح حاصل کی. اور کہیں جہاں صلح کی ضرورت تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح بھی کروائی. صلح حدیبیہ کی مثال اس کے لیے بالکل. اگلا شعر ہے، زمانے کی سوکھی ہوئی کھیتیوں پر گٹا بن کے برسے ہوا بن کے آئے. اس شعر میں شاعر اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے قبل عرب کے لوگ جاہلیت کی زندگی گزار رہے تھے اور عرب کی زمین بالکل بے رونق محسوس ہوتی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کی روشنی لے کے آئے اور گٹا بن کے یعنی کہ بادل بن کے برسے اور عرب کی زمین کو اس سے معطر کر دیا. اسلام کی روشنی عرب کی زمین میں پھیل گئی اور اس طرح آپ کی تبلیغ میں بھی کامیابی ہوئی. اگلا اور آخری شعر ہے، انہی کی محبت ہے ایمان ماہر جو کونین کا مدعا بن کے آئے. اس شعر میں شاعر یہ کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہی ہمارا ایمان ہے، اور ہم اگر ایسا کریں گے تو اس میں ہماری اپنی بھلائی ہے. اگر ہم ان کی دی گئی تعلیمات کی پیروی کریں گے اور ان کی سنت کی پیروی کریں گے تو ہماری دنیا اور آخرت میں بھلائی ہوگی، اور ہمیں ایسا ہی کرنا چاہیے. یہ تو ہوگی اشعار کی تشریح. اس کے بعد ہم اس کا مرکزی خیال کریں گے. اس نعت کا مرکزی خیال یہی ہے کہ اس شعر میں شاعر نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں بیان کیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ اسلام کے وقت مشکلات کے بارے میں ذکر کیا ہے، اور اس کے بعد شاعر نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ مساوات اور اخوت کا درس دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم امیر غریب سب کو برابر سمجھتے تھے، اور اس میں شاعر نے یہ بھی کہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری امت کے سردار بنا کر بھیجے گئے. اب اگلے صفحے پہ آئیں گے ہم. اس میں مشکل الفاظ ہیں. اخوت کا مطلب ہے بھائی بھائی ہونا، بھائی چارہ. پیشوا، امام، سردار. حاجت روا، ضرورت پوری کرنے والا. راز، بید یا خفیہ پوشیدہ بات. سلطان، بادشاہ یا حاکم. شکستہ، ٹوٹا ہوا. صلح، دوستی. کونین، دونوں جہاں. گٹا، بادل. اب ہم مشقی سوالات کی جانب چلتے ہیں. سب سے پہلا سوال ہے، کس ذات سے محبت ہمارا ایمان ہے؟ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت ہمارا ایمان ہے. اس نعت میں شاعر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کون کون سی صفات کا ذکر کیا ہے؟ کوئی سی 4 لکھیں. اس نعت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری صفات کا ذکر ہے. ان میں سے 4 یہ ہیں. نمبر 1، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو مساوات کا درس دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو اخوت کا درس دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں انسانیت کی کایا پلٹی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو انسانیت سکھائی. اگلا سوال ہے، راز اخوت سے کیا مراد ہے؟ راز اخوت سے مراد یہ ہے کہ بھائی بھائی بن کے رہیں اور ایک دوسرے سے مل بانٹ کر کھانے میں ہی عافیت ہے. اگلا سوال ہے، نجاشی بھی خادم، ابو ذر بھی خادم سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ اس سے شاعر کی مراد یہ ہے کہ نجاشی جیسا ظالم حکمران حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے متاثر ہو کر مسلمان ہو گیا، اور ابو ذر تو آپ کے خادم ہی تھے. اگلا سوال ہے، اس نعت میں شاعر نے کون کون سے غزوات کا ذکر کیا ہے؟ اس نعت میں شاعر نے 2 غزوات کا ذکر کیا ہے، غزوہ بدر اور غزوہ خندق. اگلے صفحے پہ چلتے ہیں. سوال ہے، نعت کے مطابق مصرع مکمل کریں. نعت کے مطابق یعنی کہ آپ نے نعت کی پڑھائی کی ہے، اس کے مطابق آپ نے مصرع مکمل کرنے. مثال کے طور پر ایک میں آپ کو کر کے دیتی ہوں، نبی دوسرے ڈیش بن کے آئے، نبی دوسرے پیشوا بن کے آئے. یہ ساری خالی جگہیں آپ نے پیچھے نعت کی پڑھائی کر کے مکمل کرنی ہیں. اگلا سوال ہے، متن کے مطابق درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے لیے سختیاں برداشت کی. مدینہ میں، حبشہ میں، طائف میں، عراق میں. طائف میں حضرت ابو ذر کا تعلق تھا قبیلہ بنو ثقیف سے، بنو اوس سے، بنو غفار سے، بنو نجار سے، بنو غفار سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امیروں کو بتایا راز محبت کا، اخوت کا، شرافت کا، شہادت کا، اخوت کا.
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بن کے آئے خدا کی صدا ضیا رضا صبا رضا۔ اگلا سوال ہے لغت سے مندرج ذیل مشکل الفاظ کے معنی لکھیں، یعنی کہ آپ نے ان کے معنی لکھنے ہیں۔ رضا کا معنی ہے مرضی، شکستہ ٹوٹا ہوا ہارا ہوا، صدا آواز، صلح دوستی، مدعا دعا جس کے لیے کی جائے یا دعا کا مرکز۔ اگلے صفحے پہ آتے ہیں، سوال ہے ملک کے چند مشہور نعت گو شعراء کے نام لکھیں۔ ان میں سب سے پہلے تو آپ نے ماہر القادری کا نام لکھنا ہے اور اس کے علاوہ آپ نے کچھ اور نام بھی لکھ دینے ہیں۔ اگلا سوال ہے مندرجہ الفاظ کے مترادف تحریر کریں۔ مترادف یعنی کہ ہم معنی الفاظ: پیشوا، سردار، رضا، مرضی، اخوت، بھائی چارہ، منظر، سماع، صدا، آواز، صلح دوستی، مدعا دعا کا مرکز یا جس کے لیے دعا کی جائے۔ اگلا سوال ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر ایک مضمون تحریر کریں۔ یہاں پہ آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر ایک مضمون لکھنا ہے، اس میں آپ اس نعت کا خلاصہ بھی تحریر کر سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے درج الفاظ کے متلازم تحریر کریں۔ متلازم: ہسپتال کا متلازم کیا ہوگا؟ مریض، ڈاکٹر، نرس وغیرہ۔ سردی کا چائے، کمبل، کافی۔ اسکول کا ہے بچے، اساتذہ، کاپیاں، کتابیں، کرسیاں۔ سعودی عرب کا مکہ، مدینہ، بیت اللہ، حج، حاجی۔ باغ کا پھول، تتلیاں، سبزہ۔ یہ سب آپ اس میں لکھ سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ یہ سارا کام آپ نے لکھنا بھی ہے اور یاد بھی کرنا ہے۔ شکریہ۔